लिफाफन मन ओट तोमल दाल मसाल तेल अथ कमरस मन बस दह तथ कमरस मन थोग यह सामान तथ कमरस मन रात टाई गगड़न तक कर वे मिले मेट वे करो तो करो कि ना शुक्र तमिस रब सन हमो सूज मगर जाय गए सू बे अच्छी कथा योत वात क्या फायदे तमिक वह पुलिस पे त्रावो कस चारवे से दरबदर अगर ये शिन गड़ पे हम सुबह सारी मूल वन क्या फायदा गोरमेंट वस्त मगर सब आज तुत दो दो अब डेढ़ हफ्ता हो गया तब से कुछ बात नहीं क्या होगा तो क्या नहीं الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى اما بعد اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الاموال والانفس والثمرات وبشر الصابرين الذين اذا اصابتهم مصيبه قالوا انا لله وانا اليه راجعون صدق الله العلي العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين السلام عليكم ناظرين آپ سب کو بخوبی پتہ ہوگا کہ ہماری اس بہرون کے علاقے میں ہم اس کو اللہ کی آزمائش کہہ سکتے ہیں کہ اللہ جب بھی کسی قوم کو آزماتا ہے وہ اس کو بس اپنے قریب لانا چاہتا ہے تو ویسے ہی اس بہرون کے علاقے کے لوگوں کے لیے اللہ نے ایک آزمائش لائی ہے بس اس قوم کو اور خاص کر پورے کشمیر کو یہ انفارمیشن دینے کے لیے کہ آج بھی اللہ ہر چیز پہ قادر ہے کل بھی اللہ ہر چیز پہ قادر تھا آج بھی اور قیامت تک خالی ایک ہی بادشاہ ہے جو ہر چیز پہ قادر ہوگا وہ اللہ ہے اللہ جسے چاہے فقیر بنا دے اللہ جسے چاہے بادشاہ بنا دے ذالک فضل اللہ یؤتی من یشاء واللہ ذو الفضل العظیم هو الحي القيوم وہی ایک ایسی ذات ہے جو ہمیشہ رہنے والی ہے باقی دنیا میں جو کچھ ہے وہ سب ختم ہونے والا ہے مجھے تو بس اپنی ان گناہ گار چشموں سے یہاں آ کے ایک ہی بات پتہ چلی ہے بس یہ پوری کشمیر اور پورے مسلمان امت کے لیے ایک انفارمیشن تھی کہ بس ایک اللہ سے ڈرو ایک اللہ بادشاہ ہے اللہ کے بغیر تمہارا کوئی کچھ نہیں کر سکتا ویسے ہی ہمارے یہاں پہ ایک بزرگ ہیں ہمارے اس گاؤں کے بہت سارے بزرگوں کے ساتھ بات ہوئی ہے تو یہاں آ کے مجھے ایک بات کا احساس ہوا ہے کہ ہم پورے کشمیر سے جتنے بھی این جی اوز جتنا یہاں پہ بھیج رہے ہیں جتنا مدد مالی مدد نقدی مدد پیسے جنس ہر طرح سے کشمیر کے لوگوں نے ان کو بڑھ چڑھ کر مدد کی ہے لیکن مسئلہ یہ ہے کہ جو یہاں پہ چیزیں آ رہی ہیں ان چیزوں کا کیا استعمال ہو رہا ہے یہاں میں آ کے دیکھ رہا ہوں کہ یہاں کے چاروا بالکل کھلے میں گھوم رہے ہیں ان کو خطرہ ہے یہاں پہ بارش پڑنے کا خطرہ ہے بارش پڑے گی تو برف پڑنے کا خطرہ ہے تو یہاں کے جانوروں کا کوئی سہارا نہیں ہوگا بہرحال لوگ تو ایک دوسرے کے گھر میں جا سکتے ہیں ایک دوسرے کے گھر میں رہ سکتے ہیں لیکن جو یہ چاروا ہے یہ کہاں جائیں گے یہاں پہ کسی چیز کا انیشیٹو لیا ہی نہیں جا رہا ہے آگے ان کی زندگی ہے 6 مہینے ایسی زندگی ہے جو پورے کشمیر کے ساتھ جو پورے دنیا کے ساتھ کٹ آف ہے ان کا یہاں پہ کوئی نیٹورک سسٹم نہیں ہے ان کا یہاں پہ رہنے کا کوئی بندوبست نہیں ہے ان کا یہاں پہ کوئی سیٹلمنٹ کا کوئی بندوبست نہیں ہے یہاں پہ کچھ زندگی نظر نہیں آ رہی ہے بس ہم یہاں آ رہے ہیں ان کو دے رہے ہیں کچھ انیشیٹو تو لے لو نا ان کو آگے کل کو یا پرسوں کو بارش ہو جائے گی پھر یہ سارا سیٹ اپ اگلے 6 مہینے کے لیے بند رہے گا تو یہ کہاں جائیں گے ابھی میں فی الحال ایک چاچے سے بات کر رہا تھا تو اس نے مجھے اپنی دل کی سارے باتیں بتا دی میں رو رہا ہوں کہ میں اندر سے میرا سینہ پھٹنے کو آ رہا ہے کہ اگلے 6 مہینے یہ کہاں جائیں گے ان کو یہاں پہ لکڑی کا ایک ٹکڑا بھی میسر نہیں ہے یہ اگر یہاں پہ کچھ بنائیں گے جس میں یہ کچھ مال رکھیں گے کچھ گھاس رکھیں گے کس میں ان کے لیے کچھ انیشیٹو تو سٹارٹ کرو نا جو بھی بڑے بڑے ہیڈ ہیں جو بھی بڑے بڑے ریپرزنٹیٹیوز ہیں وہ ان کے لیے کچھ انیشیٹو سٹارٹ کرو نا ان کو لکڑی دے دو ان کو لکڑی کی ضرورت ہے یہاں پہ ان کو پلائی کی ضرورت ہے یہاں پہ ان کے لیے کام سٹارٹ کرو نا یہ خود کام کرنے کے لیے تیار ہے یہ کہتے ہیں کہ ہمیں کچھ دے دو ہم خود کچھ بنا لیں گے جس میں ہم اپنا پھل رکھیں گے گھاس رکھیں گے آٹا رکھیں گے جو چینی آپ بھیج رہے ہیں وہ رکھیں گے لیکن ہمیں جو دیا جا رہا ہے وہ کمرے میں پڑا ہوا ہے ایک سائڈ سے چینی رکھی ہے ایک سائڈ سے چاول رکھا گیا ہے ایک سائڈ سے اتنا سامان رکھا گیا ہے دوسری سائڈ سے اسی کمرے میں 10-10 بندے سو رہے ہیں جمع واتن اچھی اچھن ونکس کن چیز کی مگر اگر نیس نش لکڑ پیس آ تھوڑا سا چھپر بناو ات تھا لفافن من اوٹ تومل دال مسالہ تیل ات کمرس من بس دہ تھی کمرس من تھوگ یہ سامان
अथ कमर मे रात टाई गगड़न तथ कर वह मिली मेट वे करो तो कर नाशुकुर तमिस रब सन हमो अ सूज मगर जाय गए सह कह योत वात क्या फायदे अमुक कुलिस पे त्रो कस चारव दरपदर अगर ये शिन गड़ पे सुबह सारी मूल पन क्या फायदा गोरमेंट वस्त मगर सब आल तु यो दो दो लाख अब डेढ़ हफ्ता हो गया तब से कुछ बात नहीं क्या होगा तो क्या नहीं कुछ नहीं अगर एक फायर ब्रिगेड हमें यहाँ होता था इतना नुकसान नहीं होता था चार घर या तीन घर जलते थे मगर आज तक वो हमने कंप्लीट किए होते मगर यहाँ तो मेला मेट हो गया कोई किसी के लायक नहीं रहा है करेंगे क्या अब काम लगाएंगे किसको लाएंगे सब अपने अपने जगह लगेंगे एक कोई एक बंदा है कोई दो बंदा है कोई तीन बंदा है बाकी औरतें तो खाने में लगेंगे करेंगे तो करेंगे क्या आज तो वो मौका ही नहीं है हमें अगर हमें कुछ लकड़ी मिले थोड़ा सा हम अपने लिए शेड बनाएं यही राशन वहाँ रखेंगे यही बच जाएगा किसानों का इंसान तो मर जाएंगे माल की तो बात ही नहीं ऊपर वाला जो कुछ करेगा तो यही करेगा।